السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو کرنٹ افیئر ود طارق۔ اور آج ہم اس ویڈیو میں جس حوالے سے بات کرنے والے ہیں وہ ہمارا ٹاپک ہے سیکولرزم، اور سیکولرزم کے کچھ پوائنٹ آف ویو ہیں وہ ہم دیکھیں گے، جیسے کہ سوسائٹی میں سیکولرزم کیسے ہے، پھر ریلیجیس پوائنٹ آف ویو دیکھیں گے، پولیٹیکل ویو دیکھیں گے، کچھ کنٹریز ایگزامپل بھی دیں گے جہاں سیکولرزم آفیشیلی طور پر ایز اے سیکولر اسٹیٹ کنسیڈر کیا، تو اس میں کچھ مسلم کنٹریز بھی ہیں آپ کے سامنے، ٹھیک ہے، تو آپ خود سے بھی ریسرچ کر سکتے ہیں۔ بیسکلی سیکولرزم اٹس ناٹ مین کہ آپ جو ہے وہ مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، یا آپ جو ہے کسی مطلب مذہبی کنٹری میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سیکولرزم کو ایزی ورڈ میں سمجھنے کے لیے آپ کے سامنے جو سیکولر اسٹیٹ کی میں نے ایگزامپل دی ہے، اس میں کچھ مسلم بھی ہیں، ترکی، آذربائیجان، آلبانیا، کوسوو، انڈونیشیا، اور کچھ جو ہے مسلم نہیں بھی ہیں، کینیڈا، سویڈن، ٹھیک ہے۔ آپ ان کو کنسیڈر کر سکتے ہیں، ان کو آپ اسٹڈی کر سکتے ہیں، آپ کو خود اس سے کچھ مطلب کہ معلومات حاصل کرنے کی امید ہے، آپ کو مل جائے گی۔ بیسکلی سیکولرزم کے اندر میں پہلے بھی ویڈیو میں ایکسپلین کر چکا ہوں، لیکن اس میں ہم سوسائٹی اور ریلیجیس اور پولیٹیکل ویو دیکھیں۔ سیکولرزم کے اندر جو پولیٹیکل ویو ہے، سب سے پہلے ہم اس کو بات کر لیتے ہیں۔ پولیٹیکل ویو سے مراد یہ ہے کہ گورنمنٹ کا، ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ مطلب آپ ریلیجیس ہیں یا ان ریلیجن ہیں، ایون کہ آپ ایتھیسٹ ہیں، آپ کا کوئی ریلیجن نہیں ہے، خدا کو بھی نہیں ہے۔ تو سیکولرزم کے اندر جہاں سیکولر اسٹیٹ، وہاں ان کو آپ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ آپ ورک کرتے ہیں، کہیں بھی ہیں، وٹ ایور، آپ کچھ بھی کرتے ہیں، مطلب آپ کی فیملی ہے، آپ رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کو تمام جو آپ کے شرعی حقوق ہیں وہ آپ کو ملتے ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ کا حق ہے، ٹھیک ہے۔ تو سیکولر اسٹیٹ کے اندر آپ کا کسی ریلیجن سے تعلق ہونا ضروری نہیں ہے۔ اچھا، اس میں کچھ کنٹری ایسے ہیں جو میں نے مینشن کیا، جیسے چائنا ہے، وہاں پر ریلیجن لوگ ہوتے ہیں، یعنی نو ریلیجن، ان لوگوں کو مذہب بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو ہوتا ہے کہ ریلیجیس لوگ ہوتے ہیں، سیکولرزم کے اندر بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں، جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وہ کسی نہ کسی ریلیجن سے لازم ان کا کنسیڈریشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کچھ اس میں بھی مطلب بہت سارے دو تین طرح کے لوگ ہوتے ہیں سیکولر کے، جن کا ایک جن کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، یہ ریلیجن یا نو ریلیجن کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو باقی اس کے علاوہ جو ہے وہ کچھ لوگ جو ہے وہ جسٹ سیکولر ہیں، مطلب مذہب کے اوپر چلتے ہیں، ٹھیک ہے، پریکٹس نہیں کرتے۔ آپ خود بھی ریسرچ کر سکتے ہیں، یعنی کہ بالکل ہی جو مطلب کوئی مسلم ہیں تو وہ ریلیجن کو جو پریکٹس نہیں کرتا، اسی طرح ہندوازم ہے، جیسے باقی ملٹی کلر ہیں، اس کے علاوہ ان کی جو پرے وغیرہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کرسچینٹی کے اندر تو ان کی بھی پرے وغیرہ ہوتی ہے، چاہے وہ ڈیلی کرتے ہیں یا چاہے ویکلی کرتے ہیں، وغیرہ جوش کے اندر بھی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی ریلیجیس لوگ ہوتے ہیں، مطلب اپنے مذہب کے اعتبار سے۔ اب جتنی سیکولر اسٹیٹس ہیں، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ جن کو کنسیڈر کر دیا گیا، جیسے کینیڈا ہے، سویڈن ہے، تو وہاں پر ان کا خود سے مطلب اسٹیٹ کا جو ہے کوئی ریلیجن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کینیڈا کے اندر بھی یہی ہے، ٹھیک ہے، مطلب کہ مسلم اسٹیٹ ہے، کنٹری مسلم ہے، وہاں پر مسلم کی تعداد بہت زیادہ ہے، کوسوو کے اندر بھی ہے، آذربائیجان، البانیا، انڈونیشیا، لیکن وہاں پر کنسیڈریشن ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی بھی مذہب ہے یا آپ کا کوئی بھی ریلیجن ہے، وہاں آپ کو رہنے میں کوئی بھی پرابلم نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسے کنٹریز میں جو ہے وہ تعصبات کے جو کیسز ہیں، یعنی کہ آپ کے خلاف اگر مطلب کہ پوائنٹ آف ویو کچھ بھی ہو آپ کہیں دے رہے ہیں، تو وہ عذاب میں ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ زیادہ تر ترقی جو دنیا کے لحاظ سے ہوتی ہے، یعنی دنیاوی لحاظ سے، تو سیکولر اسٹیٹ جلدی ترقی کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ وہاں پر یہ تعصبات نہیں ہیں۔ تو تعصبات بے شمار قسم کے، قومی طرح کے، ذات پات کے اوپر، مذہب کے اوپر، ٹھیک ہے، بے شمار قسم کے۔ تو بینگ اے سیکولر، میں جو کہ سیکولر ہوں، تو سیکولر ہوتے ہوئے، ٹھیک ہے، مطلب آپ مسلم ہو، لیکن بینگ اے سیکولر یعنی کہ آپ ان سارے تعصبات سے الگ الگ کو رکھتے ہوئے رہتے ہو، ٹھیک ہے، کیونکہ تعصبات جو ہے وہ آپ کی ترقی میں رکاوٹ ہے، کوئی بھی وہ آپ کے راہ میں آتی ہو، ٹھیک ہے، وہ آپ کے آگے بڑھنے میں، ٹھیک ہے،
جو آپ بننا چاہیں آپ فوریکس ان میں سے ٹریڈنگ کرتے ہیں کیونکہ تو ورلڈ وائڈ لوگ کرتے ہیں جو ون ملین ڈالر کا فوریکس اکاؤنٹ ہے لوگوں کا تو حد درجہ لوگ مان رہے ہیں ترقی کرتے ہیں تو آپ کی ترقی کی راہ کچھ بھی ہو جو آپ کے لیے پرابلمس ہیں ٹھیک ہے وہ جو ہے سیکولرزم کے اوپر یا سیکولرزم کہتے ہیں وہ ہمارے لیے سمجھنا ہے وہ رکا ہوا ہے جہاں آپ ترقی نہ کر پا رہے ہیں یا آپ کی ترقی میں کچھ چیزیں پرابلم ہو چاہے وہ سوسائٹی کے لحاظ سے ریلیجیس کوئی چیز ہو ٹھیک ہے پولیٹیکل ویو کے اعتبار سے ایسا ہے کہ آپ جس کنٹری میں رہتے ہیں وہاں پہ ایز اے اسٹیٹ یعنی کہ جو اسٹیٹ کا ریلیجن ٹھیک ہے مذہب کا اسٹیٹ کا جو مذہب ہو ٹھیک ہے اس کو مطلب کہ حقیقی معنی میں وہاں پر امپلیمنٹ ہوئی ٹھیک ہے جیسے کہ ایک کنٹری ہے نارتھ کوریا ہے وہاں پر جو کچھ رولز اینڈ لاز ہیں ٹھیک ہے وہ اتنے اسٹرکٹ ہیں کہ شاید دنیا میں مطلب کوئی کنٹری ہو تو بین اسٹیٹ یعنی کہ ایک ریاست کے طور پر ٹھیک ہے کنٹری کے طور پر اس کے کچھ جو لوازمہ ہوتے ہیں کتنے ڈفرینٹ تو وہ جو ہے وہ آپ کی ترقی میں رکاوٹ بڑھنی ہے بہت ساری کنٹری دیکھ رہے ہیں اذربائیجان تو البانیہ یا اگر کوئی یہاں رہا ہے یا کوئی کسی نے سنا ہے ٹھیک ہے تو وہ آپ کی آئیڈیولوجی یا مائنڈ سیٹ کو چل رہے ہیں مطلب پڑھ لے اور کینیڈا ہے اس سے بڑا خاص کیونکہ وہاں پہ کمیونٹی فرسٹ پریورٹی ہے ٹھیک ہے سویڈن کے اندر بھی یعنی کمیونٹی فرسٹ پریورٹی ہے تو سوسائٹی کے اندر بھی جو کوئی مطلب کہ پرابلمس نہیں ہوتی ہیں ٹھیک ہے سب ساتھ مل لگے ہوئے ہیں تو وہاں پہ جو ہے وہ آپ کو بہت ساری کنٹری ایسی جہاں پہ آپ کو نیشنلٹی ملنا جو ہے وہ ایزی ہے آپ کی ترقی میں جتنی بھی وے ہیں وہ ایزی نہیں آتی کیونکہ ہر شخص کوئی بھی ہو چاہے آپ کا ریلیجن کچھ بھی ہو وٹ ایور آپ کچھ بھی آپ ترقی کرنا تو بذات خود بیڈ ہے جو چیزیں ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے یعنی کہ جیسے کہ ون ملین فورٹ ڈالر کو مطلب پہنچنا چاہتے ہیں یا ہم مطلب اتنا چاہتے ہیں کہ ہم اتنا آگے بڑھ سکتے ہیں تو کوئی بھی چیز اگر ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہوتی ہیں ہمیں آگے بڑھنے میں ہماری پرابلم فیس آ رہی ہے تو وہ چیزیں ہمیں جو ہے وہ ڈیگریڈ کر رہی ہیں ڈی موٹیویٹ کر رہی ہیں تو چیزوں سے بیک جو ہے وہ بڑا مطلب ریلیجیس بھی اس پیچھے کا آ جاتا ہے ٹھیک ہے تو مطلب کہ آپ کو کچھ بھی پروو کرنا پڑے یا کچھ بھی یہ چیز ضروری نہیں اگر آپ کے آگے بڑھنا ہے تو سیکولرزم کے اندر جو ہے مختلف اسٹیٹ ہیں ہم اس کے اندر بھی کر سکتے ہیں 3 ماہ ہو 6 ماہ ہو تو کیوں کیونکہ وہاں قسم قسم کا تعصبات قومیت کا مذہب کا ان کو کسی بھی قسم کا تعصبات جب تک کہ کوئی ایسی چیز ان کے خلاف یا مطلب کہ ایسی چیز نہیں ہوتی ظاہر سی بات ہے کوئی کسی بھی مطلب جو ہے تو کیوں کرنا تو اسے فریڈم کہتے ہیں فریڈم کے اندر آپ کی جو ہے کوئی چیز آپ کے اوپر خواہ مخواہ جو ہے وہ ترقی میں رکاوٹ ہو بڑا کوئی بھی چاہے وہ کسی دنیا سے ریلیجیس پوائنٹ آف ویو میں نے ڈکلیئر کر دیا اور پولیٹیکل اس کے بعد سوسائٹی کیونکہ سوسائٹی کے اندر ابھی ریسنٹلی آپ کو کافی آپ دیکھیں گے اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہمارے پیدا اس سے بھی پہلے جو کافی کافی آتے ہیں جب ہم پیدا بھی نہیں ہوئے ہیں ہر دور میں ہوتے ہیں جیسے لسانی یا یعنی کہ قومیت کے تعصبات ہیں یا لسان کے تعصبات ویریئنس ہیں یا الگ الگ ٹھیک ہے مختلف قسم کی ہر چیز کی ویریئنٹ ہے ویریئنس ہیں مطلب الگ الگ طرح کے ورژن ہیں تعصبات کے الگ الگ طرح کے ورژن ہیں کیونکہ جتنی بھی چیزیں ہیں یہ چیزیں نا مطلب کہ آپ جو چیز میں کرتے ہیں جیسے آپ پہننے میں وہ چیز آپ کا ڈفرینٹ ہے کتنے لائف اسٹائل اس کے علاوہ آپ کے جو ایونٹس ہیں طریقے کار الگ ہیں تو باقی مطلب ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو سے
ڈفرینٹ چیز ہے. تو اب اس میں کچھ چیزیں اگر آپ کی رکاوٹ آتی تو بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں جیسے سوسائٹی کے بنا کو بات ہیں مختصر اور بات کرتے آپ اسے میں لیے سوسائٹی کے اندر بھی آپ کو اگر انٹرنیشنل اسائلم لا دیکھیں تو اگر آپ کو ریس کے بنا پر مذہب یا قومی یا کسی بھی بنا پر آپ کو ڈیگریڈ کیا جا رہا ہے آپ کو آگے بھی بڑھنا چاہیے تو آپ کا رائٹ بنتا ہے کہ آپ کسی بھی طریقے سے جو ہے کسی اچھی کنٹری میں موو کر لیں جو آپ کے مائنڈ کے مطابق ہو کہ آپ ترقی کر سکتے ہیں جہاں پہ آپ آگے بڑھ سکتے ہیں تو آپ کو بھی یہ چیزیں فیس نہیں کرنا پڑے. جب آپ کو $1 million ہر ایک اپنی مائنڈ میں کسی کو مختلف کچھ کروں میں اپنی مائنڈ میں چاہتا ہوں مجھے مطلب کیا چاہیے یا میں کتنا آگے بڑھنا چاہتا ہوں $1 million فوریکس کا اکاؤنٹ جو ہے وہ میرا ڈیل ہوگا ٹھیک ہے آگے بڑھنے کے لیے. تو آپ کسی بھی اسٹیٹ کر کے دیکھیں آپ کا ڈریم میں آپ فارم میں لے رہا ہوں ٹھیک ہے میں اس کو پورا کرنا چاہتا ہوں. سیکنڈ جو ہے وہ کہ آپ جب ڈفرینٹ چیزیں یہ ساری ہوں تاثرات سوسائٹی کے اندر ٹھیک ہے پولیٹیکل کی ویو میں نے کلر کر دیا اگر ڈفرینٹ کنٹری کے اندر باقی بھی ایسے ہی ہے اگر کسی ان کنٹری سے ریلیٹڈ لوگوں سے ملے تو آپ کو بھی خود کا ہو جائے گا مالا ہو جائے گا ٹھیک ہے. تو معیار چاہیے گا ڈیولپمنٹ کا ٹھیک ہے کچھ بھی چیزیں میٹر نہیں کرتی سب چیزیں فضول ہیں چاہے وہ ریلیجیس پرپز ہو چاہے قومی پرپز ہو پنجابی یا سندھی لوگوں سے آپ کو پڑھے ہوئے کسی بھی جو بھی لگتے ہیں وہ اپنے لیے کوئی سنی ہے شیعہ ہے کسی کا کچھ بھی ہے وہ اپنے لیے وہ ان کا اپنا میٹر ہے. اسی طرح اگر کوئی بجائیں بولنا ہے چھوٹا ہے موٹا ہے وہ اپنے لیے ایسا معاشرہ یا سوسائٹی جو سیکولر اسٹیٹ ہو وہاں پہ ہم ترقی ایزیلی کر سکتے اتنا ڈاؤٹ ہوتا ہے ہمیں کیونکہ ایک چیز پہلے سے ریڈی میڈ ہو پہلے سے گلی میں تو ان ریاستوں میں جو ہے وہ آپ کو جسٹ اپنا تھوڑا پے آف مطلب جو آپ کا آرڈر اس کے بعد آپ جو ہے وہ آپ کے جو آپ کو پے آؤٹ ہوا آپ کی ترقی میں کوئی بھی چیز رکاوٹ نہیں ہے آپ آگے بڑھ سکتے. تو ہمارے یہاں جو ہے وہ ہر لحاظ سے کہیں بھی آپ آگے بڑھتے ہیں تو مطلب قسم کے یہ بچپن میں آ جاتے ہیں جتنی دن آپ بات ہوتی ہے یہ بچپن میں آتے ہیں بھلے عمر میں کوئی جتنا بھی ہو 50 سال 50 سال 30 سال 20 سال 70 سال آگے بڑھتے ہیں جتنی بھی آپ کرتے ہوتی ہے یہ بچپن میں یا وہ خود آگے بڑھتے ہیں تو جو آگے بڑھنا چاہتے ہیں اتنی ہیڈ پاور تعصبات جو ہے سیکولر اسٹیٹ کے اندر اگر کوئی ایسی مائنڈ سیٹ یا آئیڈیولوجی کا بندہ جانے رہتا ہے آگے بڑھتا ہے تو وہ ترقی میں جو ہے وہ بہت آگے جا سکتا ہے آگے بڑھ سکتا ہے کیونکہ یہ تعصبات دیکھیں آپ جس کنٹری میں رہتے ہو وہاں جو لوگ آپ کے انوائرمنٹ اسی انوائرمنٹ کے لیے ایک سب آپ کا ماحول ہے آپ کا معاشرہ ہے آپ اپنی انوائرمنٹ میں رہتے ہو اپنی انوائرمنٹ میں جو ہے وہ آپ آگے بڑھتے ہیں کیوں کیونکہ جو چیزیں پہلے سے ہی ملے ہم کہ ان کی سیدھی کو ہم نے کبھی بھی سیدھا نہیں کر سکتے تو بجائے ہم ان کے بہت سارا ماحول ہے ٹھیک ہے کوئی بھی تاثر اکثریت میں جب ہوں تو آپ اس تعصبات کے اندر جو ہے وہ آپ کی ذات کو ٹھیک ہے اس سے یعنی کہ پرابلمس ہوں گی ٹھیک ہے کیونکہ وہ تو پہلے سے الٹی سیدھے مثال کے طور پہ جو ہے معاملات یا پہلے سے اس طرح تو بینگ سیکولر تو سیکولر اسٹیٹ جو ہے رہنے والے ہیں وہ زیادہ ترقی بھی کرتے ہیں ہر ایک اپنی جیسے میری پہلی آپ ہر ایک اپنی مائنڈ سیٹ ہے کسی بھی کسی نے رکھا نہیں ہے لیکن جو چیزیں رکاوٹ ہیں اس میں مذہب اور ہر چیز آ رہے ہیں کوئی بھی چیز جو رکاوٹ بنے رکاوٹ کی ہو آپ کی میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں میں نہیں چاہتا میری ترقی میں کوئی بھی چیز رکاوٹ ہے
جو چیز میری ترقی میں رکاوٹ ہو آگے بڑھنے میں ہے تو ہمارے انسان بازار پہ رہ گیا اور حالت کی دنیا میں جو ہے ترقی کرنے کا اس کو بنا دیا چاہے کبھی اس کی کچھ بھی ہو جو ہے اس کا کیونکہ ہمارا جو پیدا کرنا ہوتا ہے تو جب گانے ادا کر دیتے ہیں انسان کو اپنے پوائنٹ آف ویو سے روزے جب آپ مرے کے دوران اپنے جب لے کر اللہ تعالیٰ کے ہم کو ہمارا جو بھی ہمارے ساتھ ہے انسان تب تک جو ہے وہ اپنے اسٹرگل اچھے کسی بھی کنٹری آگے جس بھی ماحول میں رہتا ہے اس کو اپنا لگتا ہے کہ کسی بھی انسان کا نہیں یعنی ایسا پوائنٹ آؤٹ کیا اس پر کچھ بھی نہیں جتنے بھی چیزیں ہیں تاثرات ہیں یہ ہمیں ایسی چیز ہے کہ ماں بھی کہتے ہیں کچھ بھی لوگ یہ جو ہے وہ آگے بڑھنا Thank you.